बुनियादी जो रीज़न थी आपको पता है। मैंने अपनी ज़िंदगी में थोड़े ज़लज़ले भी देखे हैं सियासी, पर आज का जो ज़लज़ला हुआ है पूरी धरती को, पाकिस्तान की सरजमीन को इसने हिला के रख दिया। जो हमने इलेक्शन डे पे देखा था, जो हम पहली रात ही पुकारने लगे थे और फिर कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी हमने वो सारा कुछ बयान किया, पर आज तो ऐसा मोजज़ा हुआ जैसे आसमान से गिर के सब कुछ अया हो गया। और इससे ज्यादा धमाकाखेज, एक्सप्लोसिव कोई एडमिशन हो नहीं सकती थी जो कि कमिश्नर रावलपिंडी, the senior most administrative officer in Rawalpindi division, और रावलपिंडी डिवीजन के 4-5 इजला हैं, मरी इंक्लूडेड, और सबसे बड़ी जो धांधली तो पूरे पाकिस्तान में हुई कराची तक, पर जो सही वो जो टोका चला था धांधले का, वो रावलपिंडी डिवीजन में चला था। क्योंकि बाकी जगह पंजाब में कोई 3 को हराया तो एक जो है हमारा आगे हो गया, वो निकल गया, पर यहां पे शायद उन्होंने कसम खाई हुई थी कि रावलपिंडी डिवीजन जिसमें पोठवार आता है, अटक का छछ आता है, हमारा चकवाल का धन्नी आता है, यहां पे शायद तहिया था कि यहां पे किसी को बचने नहीं देना। अब हां जी बताएं, आपके पास कोई एविडेंस है? ये हम चीख चीख के पुकार के बता रहे थे कि ये कुछ इलेक्शन डे पे हुआ है, लेकिन जो आज कमिश्नर साहब ने बता दिया, कमिश्नर साहब ने तो यहां तक कहा कि मैं अपनी जान लेने का मैंने इरादा सुबह कर लिया था, ऐसी ऐसी चीज हुई थी। लेकिन फिर मैंने कहा, दीज आर द वर्ड्स ऑफ द कमिश्नर, कि मैं हराम की मौत क्यों मरूं, मैं सबके सामने क्यों नहीं बयान कर देता कि क्या हुआ है। मैंने अवाम की पीठ में छुरा घोंपा है, एंड उन्होंने, एक उनकी ग्रेटनेस है, उन्होंने अपने आरओ से माफी मांगी, माजरत के आई अपोलोजाइज, मैं माफी मांगता हूं फ्रॉम ऑल माय रिटर्निंग ऑफिसर्स। अब जो हम कह रहे थे वो जो है आज सारा कुछ बयान उन्होंने कर दिया, और यहां तक कहा उन्होंने कोई एक्सेप्शंस नहीं की कि रावलपिंडी डिवीजन की इतनी सीट्स में से 1-2, उन्होंने कहा सारी की सारी सीट्स। और ये भी उन्होंने कहा कि जिनकी 50-50 हजार की लीड थी, हमने उनको हरा दिया, और ये मेरे सर पे बोझ है। एक तो उन्होंने ये बात की, लेकिन मैं जर्नलिज्म में भी रहा हूं, उम्र भी थोड़ी ज्यादा है, जो रिएक्शन आया हमारी बैंकरप्ट लीग से, वो तो घटियापन की इंतहा है। और भाई आप आंसर करें, जो एलिगेशंस लगे हैं उसका आप रिफ्यूट करें। राना सनाउल्लाह जो खुद इस इलेक्शन में पिट गए, और जब से पिटे हैं, आई इनवाइट यू, उनका चेहरा तो आप देखिए, चेहरा जो है वो जो पुराना वो जो रोब राब होता था राना साहब का मूंछों का, वो रहा ही नहीं इस इलेक्शन के बाद। वो कहते हैं जी मैं जानता हूं, पता नहीं ये ट्रीटमेंट ले रहे हैं, फलाना ले रहे हैं, और जब ये इलेक्शन कर रहे थे तो आपको तब याद ना आई ट्रीटमेंट की, तब आपको ये बातें याद नहीं आई। और कोई कह रहा है ये फलाने का फ्रंटमैन है, वाह कमाल बात है। भाई पहले कहना था ना, सारा कुछ जब करके तो तालियां बजा रहे थे कि ये है। तालियां वैसे एक बात है, बैंकरप्ट लीग जो है ताली सही तरह बजा नहीं सकी, उनका वो जो है एतमाद और कॉन्फिडेंस जो है बिल्कुल रहा नहीं। लेकिन इतना भोंडा रिएक्शन, जो मैं कह रहा हूं भोंडा भी नहीं, घटियापन, और थोड़ा सा ग्रेस तो होनी चाहिए, थोड़ा सा दिल तो कुशादा होना चाहिए। एक आपको ये जो इलेक्शन, ऐसा इलेक्शन पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुआ। जब ख्वाजा आसिफ से एक इंटरव्यू में पूछा गया अभी कि भाई तो शुरू हो गए 51 से, हाँ जी पहले भी धांधली होती थी, ऐसे भी होती थी, कोई इलेक्शन नहीं है,
اور خدا کے واسطے آنسر آل دا کوشچنز اباؤٹ دس الیکشن. یہ جو الیکشن ہوا ہے یہ آپ نے کیا کیا ہے؟ یہ پہلا الیکشن پاکستان میں ہوا ہے, دا فرسٹ, جس میں ریزلٹس کو ٹیبولیٹ نہیں کیا گیا. یہ میں پھر سے دہرا رہا ہوں. پہلے ہوتا تھا بیلٹ باکس آپ نے سٹف کر دیا, کچھ تھوڑے سے ووٹ ڈال لیے, تھوڑے سے نکال لیے. 77 میں ایسے بھی کیسز ہوئے تھے کہ بکسے لے کے چلے گئے. ایسا الیکشن پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا کہ پریزائڈنگ آفیسر سے ریزلٹ لی نہیں گئی. ساری رات وہ کھڑے رہے. بیگز, ووٹس, فارم 45 اپنا لے کے, جو ان کا آفیشل تھا, ان سے پوچھنے کی زحمت نہ کی گئی, اور بیٹھ کے اندر آر او آفیسز کو سیل کیا گیا. آل آفیسز, وہاں کوئی جا نہیں سکتا تھا. انٹری سب کی بند, سوائے جو اندر بیٹھے ہوئے ہیں, جو میتھمیٹکس کے جوہر دکھانے بیٹھے تھے, اور کاغذوں پہ اعداد و شمار ایسے کیے جو ایڈ اپ بھی نہیں ہوتے, جو ٹیلی بھی نہیں ہوتے. یہ سب تو پہلے تھا کہ ہاں جی ہم کہہ رہے ہیں, دنیا کہہ رہی ہے. دنیا کے دی انٹرنیشنل میڈیا ہیز ریکگنائزڈ دس ٹو بی اے ٹوٹلی rigged election, a farce of an election. لیکن آج تو بالکل فرام دا ہارسز ماؤتھ سارا کچھ بیان کر دیا گیا. کہنے کو کچھ ہے نہیں, اور کیچڑ اچھالنے میں لگے ہوئے ہیں. آج ہوائیاں چھٹ گئی ہیں لیکن کیچڑ اچھالی جا رہے ہیں. جی جو روب راب ہوتا تھا رانا صاحب کا, مونچھوں کا, وہ رہا ہی نہیں اس الیکشن کے بعد. وہ کہتے ہیں جی میں جانتا ہوں, پتہ نہیں یہ ٹریٹمنٹ لے رہے ہیں, فلانا لے رہے ہیں. اور جب یہ الیکشن کر رہے تھے تو آپ کو تب یاد نہ آئی ٹریٹمنٹ کی؟ تب آپ کو یہ باتیں یاد نہیں آئی؟ اور کوئی کہہ رہے ہیں یہ فلانے کا فرنٹ مین ہے. واہ, کمال بات ہے. بھئی پہلے کہنا تھا نا, سارا کچھ جب کر کے تو تالیاں بجا رہے تھے کہ یہ ہے. تالیاں ویسے ایک بات ہے, بینکرپٹ لیگ جو ہے تالی صحیح طرح بجا نہیں سکی. ان کا وہ جو ہے اعتماد اور کانفیڈنس جو ہے بالکل رہا نہیں. لیکن اتنا بھونڈا ری ایکشن, جو میں کہہ رہا ہوں بھونڈا بھی نہیں, گھٹیا پا, اور تھوڑا سا گریس تو ہونی چاہیے, تھوڑا سا دل تو کشادہ ہونا چاہیے. ایک آپ کو یہ جو الیکشن, ایسا الیکشن پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا. جب خواجہ آصف سے ایک انٹرویو میں پوچھا گیا ابھی کہ بھائی تو شروع ہو گئے 51 سے, ہاں جی پہلے بھی دھاندلی ہوتی تھی, ایسے بھی ہوتی تھی, کوئی الیکشن نہیں ہے. اور خدا کے واسطے آنسر آل دا کوشچنز اباؤٹ دس الیکشن. یہ جو الیکشن ہوا ہے یہ آپ نے کیا کیا ہے؟ یہ پہلا الیکشن پاکستان میں ہوا ہے, دا فرسٹ, جس میں ریزلٹس کو ٹیبولیٹ نہیں کیا گیا. یہ میں پھر سے دہرا رہا ہوں. پہلے ہوتا تھا بیلٹ باکس آپ نے سٹف کر دیا, کچھ تھوڑے سے ووٹ ڈال لیے, تھوڑے سے نکال لیے. 77 میں ایسے بھی کیسز ہوئے تھے کہ بکسے لے کے چلے گئے. ایسا الیکشن پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا کہ پریزائڈنگ آفیسر سے ریزلٹ لی نہیں گئی. ساری رات وہ کھڑے رہے. بیگز, ووٹس, فارم 45 اپنا لے کے, جو ان کا آفیشل تھا, ان سے پوچھنے کی زحمت نہ کی گئی, اور بیٹھ کے اندر آر او آفیسز کو سیل کیا گیا. آل آفیسز, وہاں کوئی جا نہیں سکتا تھا. انٹری سب کی بند, سوائے جو اندر بیٹھے ہوئے ہیں, جو میتھمیٹکس کے جوہر دکھانے بیٹھے تھے, اور کاغذوں پہ اعداد و شمار ایسے کیے جو ایڈ اپ بھی نہیں ہوتے, جو ٹیلی بھی نہیں ہوتے. یہ سب تو پہلے تھا کہ ہاں جی ہم کہہ رہے ہیں, دنیا کہہ رہی ہے. دنیا کے دی انٹرنیشنل میڈیا ہیز ریکگنائزڈ دس ٹو بی اے ٹوٹلی rigged election, a farce of an election. لیکن آج تو بالکل فرام دا ہارسز ماؤتھ سارا کچھ بیان کر دیا گیا. کہنے کو کچھ ہے نہیں, اور کیچڑ اچھالنے میں لگے ہوئے ہیں. آج ہوائیاں چھٹ گئی ہیں لیکن کیچڑ اچھالی جا رہے ہیں.
Thank you, Ji.